রাস্তা করো যাচ্ছে मुरादा तरतीब में पड़ेगा दरमियान से चले चल from the Holy Quran. مسلمانوں جس قدر طاقت و قوت اور گھوڑوں کی جتنی چھاؤنیاں تم سے بن پڑیں ان کے مقابلہ کے لیے تیار کرو جن کے ذریعے تم اللہ کے دشمن اور اپنے دشمن کو خوف زدہ کر سکو اور ان کے علاوہ ان دوسرے دشمنوں کو بھی جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ انہیں خوب جانتا ہے اور اللہ کے راستے میں جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اسے پورا پورا بدلہ تمہیں دیا جائے گا اور تمہاری حق تلفی نہیں کی جائے گی وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ